اے قربانی میں کھیتوں میں جا رہا ہوں اور بہت جلد واپس آؤں گا. ہماری آج ایک دوست کی شادی ہے, ہم اس میں جائیں گے. ہمارے وہ کپڑے نہیں ہے, وہ استری کرو اور تیار رکھنا, ٹھیک ہے؟ اچھا اچھا ٹھیک ہے میاں صاحب. شکر ہے کمینہ اچھا لیا گیا. جسم میرے اور کام ان کے لیے کرو, میری جسم اور میری مرضی. اب میں پورا دن اور رات ٹک ٹاک بناؤں گا. ٹک ٹاک جان, میں تو ٹک ٹاک کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں. تو نے تو ہمارا عزت کا جنازہ نکال دیا قربانو. میری جسم اور میری مرضی, جاؤ مرا اپنا کام کرو. اب میں دکھاتا ہوں کس کی جسم اور کس کی مرضی. میری جسم اور تمہاری مرضی.